राना साहब मौलाना से मेरा सवाल ये है कि 16 जून को वो लापता हुए थे, इसके बाद उनका ये कहना था कि उनको इल्म नहीं है कि वो कहाँ पे है। उनके अहले खाना ने कहा कि उनके इल्म में भी नहीं है कहाँ पे है, लेकिन जब आपका बयान आया था अभी दो रोज़ पहले, आपने कहा कि उनके अहले खाना को इस बात का इल्म है कि आज़म खान खैरियत से हैं और जहाँ भी हैं वो अब खैरियत से हैं। तो अभी जब उन्होंने बयान रिकॉर्ड करवाया है तो ये उन्होंने रब्ता कैसे किया मजिस्ट्रेट को, ये सारा सब कुछ कैसे किया? ये उन्होंने अपने बयान में जो है वो इस चीज़ की पूरी वजाहत की है कि वो कहाँ पे थे, वो कहाँ पे रहे हैं, और इतने दिन उन्होंने जो है वो पब्लिकली जो है वो अपने आप को एक्सपोज क्यों नहीं किया। उन्होंने उसकी पूरी वजाहत की है। उन्होंने कहा है कि मैं अपने एक दोस्त के घर पे था और इस सूरत हाल में मैं अपने आप को जो है वो एक्सपोज नहीं करना चाहता था, और मैंने इस सारी सूरत हाल को जो है वो सोचने और समझने के बाद ये फ़ैसला किया है कि ये जो साजिश मुल्क के ख़िलाफ़ हुई इसका मैं हिस्सा तो नहीं था, लेकिन उस अमल में मेरी जो एक सरकारी हैसियत थी उसकी वजह से मैं उस अमल में शामिल था जो कि मुझे शामिल नहीं होना चाहिए था, और मुझे उसी वक्त जो है अपनी उस ज़िम्मेदारी से जो है वो अलहदा हो जाना चाहिए था, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सका। मैंने इस बारे में मैं कमज़ोरी का मुर्तकब हुआ जिस पर मुझे अफसोस है, लेकिन उन्होंने कहा कि अब मैंने फ़ैसला किया कि मैं इस चीज़ को जो है वो पूरी तरह से जो है वो एक्सपोज करूं और अपने ज़मीर को जो है वो मुतमईन करूं। सनाउल्लाह साहब डांस से राना साहब, एक तो ये बताएं, आपने क्योंकि बता दिया कि कानूनी कार्रवाई होगी, कौन इसमें फरीक कौन बनेगा, किसकी तरफ से मुकदमा दर्ज होगा, कौन से जो शिक्षा लागू होंगी, आर्टिकल कौन सा, तो 6 भी आएगा इसमें। दूसरा सवाल ये है, अमरीकी महकमे खारजा का भी आज एक बयान आया जिसमें इसको डिस इन्फॉर्मेशन वो कहा गया। अब ये पाकिस्तान की तरफ से एक इल्ज़ाम आयद किया गया था, एज ए गवर्नमेंट आप पाकिस्तान से अमेरिका से कोई सवाले से कोई माजरत करेंगे या किस किस्म का रवैया अख्तियार? देखिए, इसमें आर्टिकल 6 बहरहाल ये तो लॉ डिपार्टमेंट की ओपिनियन जो है वो फाइनल होगी, लेकिन मैं समझता हूँ कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है मेरी ज़ाती राय में वो ज़्यादा रेलेवेंट है। लेकिन बहरहाल ये एक यानी काबिल सज़ा जुर्म है, मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश करना, एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट को जो है वो एक्सपोज करना, उसे अपने ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल करना, उससे मुल्की मफादात को मजरूह करना और फिर उसको चुरा लेना, उसको अपने प्राइवेट पोजीशन में ले जाना, ये जो है ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत बड़ा वाज़े जुर्म है, और इसकी प्रोसिक्यूशन जो है वो बिल्कुल होनी चाहिए। ये काबिल सज़ा है, इसकी सज़ा होनी चाहिए, और सबसे पहले तो ये है कि इससे ये बरामद होना चाहिए। आज़म खान को तो इसने कह दिया कि मुझसे गुम हो गया है, लेकिन मेरी ये असेसमेंट है कि वो गुम नहीं हुआ, इसके पास है, अभी भी इसके पास है। अमेरिका के साथ इस हवाले से आप माजरत करेंगे, क्या करेंगे, क्योंकि ये स्टेट की तरफ से इल्ज़ाम आयद किया, प्राइम मिनिस्टर की तरफ से इल्ज़ाम आयद किया गया था, और आज वो इस बयान हल्फी के बाद देखिए इसमें अमेरिका तो नहीं किया। अमेरिका के जो खारजा अमूर के वहाँ पे तर्जमान हैं, उन्होंने उस वक्त भी जब इस फितने ने, इस मीर जाफ़र ने जब ये इल्ज़ाम लगाया था अपने घटिया मफाद के लिए, तो उन्होंने उस वक्त भी इसकी तरदीद करने तक इक्तफ़ा किया था। उन्होंने उस वक्त भी कोई मुतालबा नहीं किया था। अगर वो उस वक्त पाकिस्तान स्टेट से मुतालबा करते या वो आज मुतालबा करें तो इसमें कोई हर्ज नहीं होगा कि इस यानी गैर कानूनी गैर आइनी अमल के ऊपर अगर जो है वो स्टेट अगर अफसोस का इज़हार करती है तो वो क्वाइट रेलेवेंट होगा। लेकिन इसका मुतालबा जो है वो अमेरिकन जो है वो फॉरेन
डिपार्टमेंट या हुकूमत की तरफ से नहीं किया गया। साले जाफर साहब, राना साहब, ये आजम खान जब अब अप्रूवर ही बन गए हैं तो ये 8 साल तक इनकी एसोसिएशन रही है PTI के चेयरमैन के साथ। क्या ये सिर्फ साइफर के इशू पे ही आगे आएंगे या आप समझते हैं, या आपकी क्या इत्तला है कि कोई और मौजूद और सब्जेक्ट्स पे भी वो कोई स्टेटमेंट देंगे? और दूसरा ये है कि आपकी हुकूमत, मैं इसी का जवाब आपको पहले दे दूं। मैं सवाल तो जी जी जी। 7 साल हो गए हैं कि यू हैव नॉट बीन एबल टू टेक ऑन द टास्क द फादर ऑफ टेरियान, बट व्हाट इज द अश्योरेंस दैट इन दिस केस? देखिए, आज का मौजू तो यही है और आज के उसके बयान ने तो इसी साजिश से पर्दा उठाया है, लेकिन ये ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इससे आगे जो है वो उनके और बयान नहीं आ सकते, या वो इतनी लंबी एसोसिएशन के दौरान उन्होंने जो देखा और जो उनके सामने हुआ उसमें जो और को गलत हुआ या कोई जुर्म हुआ तो उसके मुतल्लिक़ वो बयान नहीं देंगे। इसके यानी कोई इम्कानात नहीं है। आज का मौजू यही है और इसके बाद दूसरे मौजू जो हैं उनको भी जो है वो टेकअप किया जा सकता है। बाकी रही बात कि आप ये फरमा रहे हैं कि उनको अभी तक जो है वो शायद आपका ये इशारा है कि उनको गिरफ़्तार नहीं किया गया। देखें, ये जो है ये स्टेट की या इन्वेस्टिगेटिंग अदारों की जो है वो उनकी अपनी सहूलत है। उनके ख़िलाफ़ केसेस इन्वेस्टिगेट भी हो रहे हैं, एविडेंस कलेक्ट भी हो रही है, प्रोसिक्यूशन भी हो रही है, अदालतों में मामलात भी चल रहे हैं। अब ये फ़ैसला कि उन्हें अदालत से कन्विक्ट करवाया जाए या उससे पहले गिरफ़्तार किया जाए, ये दोनों चीज़ें जो हैं, इन दोनों में से कोई भी एक फ़ैसला जो है वो हो सकता है और दोनों के हक़ में और ख़िलाफ़ आर्गूमेंट्स हैं। तो ये जो भी तरीका अपनाया जाए, लेकिन ऐसा नहीं है उनके ख़िलाफ़ जो जराइम उन्होंने किए हैं उनकी कोई एविडेंस नहीं कलेक्ट हो रही, इन्वेस्टिगेशन नहीं हो रही या उनको प्रोसिक्यूट नहीं किया जा रहा। वो प्रोसिक्यूट भी हो रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ एविडेंस भी इकट्ठी हो रही है और इन्वेस्टिगेशन का अमल भी जो है, भले वो 9 मई से मुतल्लक मामलात हों या ये साइफर क्राइम जो है इससे मुतल्लक मामलात हों। आपने पीडीपी पर राय उनका बेशुमार वो का नाम लिए, क्या पीडीपी के खिलाफ कार्रवाई होगी? जी, मुझे तो इस पाबंदी का इल्म नहीं है, ना ही मेरे साथ किसी ने शेयर किया है कि किसी का नाम लेने पे जो है वो पाबंदी है। बाकी मामला ये है कि जो उनका बयान तमाम चैनल्स पे भी आ रहा है, मेरे तक भी पहुंचा है, आप तक भी पहुंचा है, तो वो बयान रिकॉर्ड हुआ है और उसमें जो उन्होंने बयान किया है, देखें, सिर्फ किसी आदमी के बयान देने से कोई बात जो है वो साबित नहीं हो जाती या कोई बात जो है वो बिगड़ जाती या सुधर नहीं जाती। मामला ये है कि एक सर्कमस्टांसेस भी होते हैं जो किसी वाक़े को जो है वो किसी बयान को जो है वो सबूत की तरफ लेके जाते हैं। तो ये जो उनका बयान है, तो ये सिर्फ ये बयान ही तो नहीं है ना, इसके मुतल्लक बेशुमार एविडेंस जो है वो आपके भी इल्म में है, मेरे भी इल्म में है कि ये साइफर की जो उसने साजिश की थी अपने ज़ाती मफादात के लिए और मुल्की मफादात को दाव पे लगाया, तो उससे मुतल्लका जो है ये सारी चीज़ें जो हैं वो मौजूद हैं। ये बयान जो है ये उन सबूतों की तईद है, ये कोई ओनली एविडेंस नहीं है, ये बल्कि इस सिलसिले में मौजूद जो नाकाबिले तरदीद एविडेंस पहले से मौजूद है, ये उसकी एक तईद है और बड़ी जो है वो पुरजोर तईद है। आप लॉयर भी हैं, 164 का बयान कॉन्फिडेंशियल होता है, ये लीक किया कि उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। दूसरा, इमरान खान ने स्टेट अवे आज जो कह दिया है कि वो बड़े ईमानदार आदमी आजम खान, और जब तक उनके मुंह से मैं ना सुनूं मैं इस पर यकीन नहीं करता। तो क्या इस बयान की कोई वीडियो भी जारी कर रहे हैं? और इस केस का दायरा कार अब उस वक्त की वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी तक भी जाएगा?
جی اس وقت کے وزیر خارجہ جو ہیں وہ اس میں بالکل پوری طرح سے یہ ان کے بیان سے بھی جو ہے یہ ثابت ہے، اور وہ پوری طرح سے اس میں جو ہے وہ ملوث ہیں۔ تو عمران خان صاحب کو تو خود معلوم نہیں ہے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، وہ اپنی آواز کو نہیں پہچانتے۔ انہیں کوئی بتائے گا کہ جی آپ نے وہ جو ہے وہ جعلی سائفر جو ہے وہ لہرایا تھا، اور آپ نے جو ہے یہ کھیل کھیلا تھا، جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس کے اوپر کھیلیں گے تو وہ انہیں جو ہے وہ یاد نہیں ہے۔ تو وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی میں ان کی بات سن کے تو پھر میں تسلیم کروں گا، انہیں خود جو ہے وہ معلوم ہے کہ انہوں نے یہ جرم جو ہے وہ کیا ہے۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ کسی بھی جرم کو ثابت کرنے کے لیے ایویڈنس کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس سے پہلے بھی ایویڈنس موجود تھی، اور یہ ایک بڑی مضبوط ایویڈنس ہے جو کہ یہ ثابت کرتی ہے کہ انہوں نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایک سیکرٹ کلاسیفائڈ ڈاکومنٹ کو نہ صرف انہوں نے جو ہے وہ ایکسپوز کی، اس کو جاری کیا، بلکہ اس کے بعد میں اس کو چوری کر کے اپنی پرائیویٹ کسٹڈی میں بھی رکھا، اور اس وقت بھی ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس ہی ہو۔ اویس کیانی صاحب، صاحب یہ بتائیے گا کہ کل لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی درخواست پر ایف آئی اے کو اجازت دی کہ سائفر کی اصل تحقیقات کریں، تو ڈی جی ایف آئی اے سے آپ کی کیا ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے کیا اس پہ لاہے عمل اپنایا ہے؟ ایک تو یہ بتا دیجیے گا، اور کیا آپ کو ممکن نظر آ رہا ہے کہ آپ کے دور وزارت میں عمران خان کی گرفتاری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، یا 15 ستمبر کے بعد ہی کوئی ان پر ہاتھ ڈالا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، جہاں تک ان کی گرفتاری کا معاملہ ہے، یہ کیسز ایسے ہیں کہ بالکل ثابت ہیں، تو اس لیے وہ جو بات بنی ہوئی ہے نا کہ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی، انہوں نے بالآخر اپنے ان جرائم کا حساب تو دینا ہی ہے۔ لیکن اس بارے میں کوئی پیشین گوئی یا پریمپٹ کرنے کی پوزیشن میں خود ہی جانا نہیں چاہتا۔ یہ انویسٹیگیٹنگ ایجنسی جو ہیں وہ بہتر بتا سکتی ہیں کہ وہ کس مرحلے پہ جو ہے وہ پروسیکیوٹ کریں گی، یا عدالت میں اپنا مقدمہ پیش کر کے اس کو کنوکٹ ہوائیں گی، یا اس سے پہلے انہیں انویسٹیگیشن کے لیے جو ہے وہ گرفتاری کی جو ہے وہ ضرورت ہے۔ تو یہ معاملہ جو ہے یہ جہاں تک ایف آئی اے کا تعلق ہے، تو ایف آئی اے آلریڈی بھی جو ہے وہ اس کے اوپر انکوائری وہاں پہ جو ہے وہ موجود تھی۔ تو اب یہ چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں تو اس کی بنیاد کے اوپر اس کیس کو آگے بڑھانا جو ہے یہ ضروری بھی ہوگا اور آسان بھی ہوگا۔ خرم صاحب اے پی پی صاحب 9 مئی کو 2 مہینے 10 دن گزر چکے ہیں، ابھی ایکٹ لگنے کا فیصلہ ابھی تک اپنی ہوا نہیں ہے، کہاں کیسے ہوگا؟ کیا آرمی ایکٹ کا 9 مئی کے بعد سے جو لگنا ہے خان پر تھا، اس کا حتمی فیصلہ تک نہیں ہو پایا۔ نہیں، اس کا حتمی فیصلہ تو ہوا ہے۔ جو آرمی کے لوگ جو ہیں وہ جو انہوں نے کچھ لوگوں کو جو ہے وہ اریسٹ کیا ہے یا اپنی کسٹڈی میں لیا ہے، اور باقاعدہ عدالتوں سے لیا ہے، ثبوت پیش کر کے لیا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ ملوث ہیں، ان کی انویسٹیگیشن انہوں نے کی ہے، اور اس کے متعلق جو ہے وہ کافی لوگوں کو انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے۔ تو یہ فیصلہ ہونے کے بعد ہی سارا کچھ ہوا ہے۔ باقی جہاں تک یہ ہے کہ ان کے چلان جو ہیں وہ کب عدالتوں میں جو ہے وہ پیش کیے جائیں گے، تو وہ جو ہے وہ ٹھیک ہے، اگر اس میں جو ایویڈنس ہے، ساری ٹیکنیکل ایویڈنس ہے، تو وہ تھوڑا ٹائم کنزیومنگ ہے، لیکن وہ جو انویسٹیگیشن ہے وہ بڑے بہتر انداز سے جب آگے بڑھ رہی ہے۔ رانا صاحب یہ بتائیں کہ اعظم خان کے بیان کے بعد آپ نے بھی کہا ہے کہ یہ جرم ہوا ہے، اب کیا ریاست اس کی کارروائی کے لیے مدعی بن رہی ہے؟ یہ معاملہ نگران حکومت دیکھے گی؟ معاملہ یہ ہے کہ یہ ریاست یا حکومت یا نگران حکومت، دیکھیں یہ اسٹیٹ کے مفاد کا معاملہ ہے، اور یہ ایک جرم ہوا ہے، اس سے پہلے بھی یہ رپورٹ ہوا ہے، اس کے اوپر انویسٹیگیشن جو ہے وہ ہو رہی ہیں، اور اسٹیٹ کی مدعیت میں جو ہے یہ مقدمہ جو ہے وہ عدالت میں فار پروسیکیوشن جو ہے وہ جائے گا، اور وہاں پہ جو ہے وہ انصاف کے کٹہرے میں ان لوگوں کو لایا جائے گا جنہوں نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے جو ہے وہ قومی مفادات کو جو ہے وہ داؤ پہ لگایا۔ عزیز علوی صاحب نمائندہ وقت سے سب یہ کرنا ہے کہ معاملہ سائفر جو ہے وہ پراپرٹی تو ہے وزارت خارجہ کا، جی،
تو وزارت خارجہ کا اس حوالے سے کوئی آپ کو ریکویسٹ آئی ہے کہ اس کی کارروائی کی جائے، تفتیش کی جائے اور ہمارا سائفر نگراں کرتے ہیں حوالے؟ نہیں دیکھیں، یہ معاملہ جب ابتدائی طور پہ جو ہے وہ ٹیک اپ ہوا تھا تو آپ کے علم میں ہوگا کہ کیبنٹ نے جو ہے وہ اس کو فار انویسٹیگیشن جو ہے وہ FIA کو بھیجا تھا. تو جب کیبنٹ ایک ڈیسیجن لیتی ہے تو تمام ڈویژن وہاں پہ ہوتے ہیں، خارجہ ڈویژن بھی ہوتا ہے اور باقی ڈویژن بھی یہیں پہ ہوتے ہیں. سر داخلہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ ایک تو پہلے کوشچن ہوتا ہے کہ کس مجسٹریٹ کے سامنے یہ بیان ریکارڈ ہوا اور بیان کے مندرجات کب تک تفصیل کے ساتھ سامنے آ جائیں گے. دوسرا یہ ہے کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت تو مقدمات جو خصوصی عدالتوں میں جائیں گے، تو یہ مقدمہ بھی خصوصی عدالت میں بھیجا جائے گا؟ جی بالکل، یہ مقدمہ جو ہے یہ خصوصی عدالت میں ہی بھیجا جائے گا. اور باقی یہ ہے کہ میں نے اپنے علم اور انفارمیشن کی بنیاد کے اوپر آپ کو جو انفارمیشن دی ہے اس بیان کے متعلق وہ 100% جو ہے وہ درست ہے. ان کا بیان جو ہے وہ صرف دفعہ 164 کے تحت مجسٹریٹ کے ہی نہیں ہوا، انہوں نے یہ بیان جو ہے وہ دفعہ 161 کے تحت جو ہے وہ جو انہیں نوٹسز جاری ہوئے تھے FIA کی طرف سے، پولیس کی طرف سے، وہ بیان انہوں نے وہاں پہ آ کے بھی جو ہے وہ ریکارڈ کروایا ہے، جہاں سے میں نے یہ پوری انفارمیشن حاصل کی ہے. آخری سوال گرمانی صاحب. رانا صاحب، ابھی اعظم خان صاحب کا اسٹیٹس تھوڑا بتائیے گا کہ ان کا اسٹیٹس کیا ہے؟ وہ غائب ہیں، فیملی کے ساتھ رابطے میں ہیں، یا آپ کو کیا ہے سوال سے؟ دیکھیں جی، اعظم خان صاحب جہاں پہ رہنا چاہیں، جہاں پہ جانا چاہیں، جس سے رابطہ رکھنا چاہیں، وہ اس میں وہ ان کی اپنی جو ہے وہ مرضی ہے. وہ مجھ سے انسٹرکشن لے کے تو نہیں وہ جو ہے وہ رابطہ رکھیں گے. صاحب ان کا ایک گمشدگی کا پرچہ اسلام آباد میں درج ہے، اگر ان کا بیان منظر عام پہ آ سکتا ہے تو وہ خود کیوں نہیں منظر عام پہ آ رہے؟ پولیس ان کو یہ منظر عام پہ آنا جو ہے وہ ان کا اپنا فیصلہ ہے. اگر وہ منظر عام پہ آئے ہیں تو وہ اپنے فیصلے سے منظر عام پہ آئے ہیں. اب بھی اگر انہوں نے منظر عام پہ آنا ہے تو اپنی مرضی سے آنا ہے. میری انفارمیشن کے مطابق وہ اپنے گھر میں موجود ہیں اور کل سے موجود ہیں. حکومت جو ہے وہ انتخابات میں جا رہی ہے، تو یہ جو چیپٹر عمران خان ہے یہ کون کلوز کرے گا؟ نہیں، یہ کوئی فیکٹر نہیں ہے، یہ ایک جتھا تھا جو اس ملک میں فتنہ، فساد، افراتفری اور انارکی پھیلانا چاہتا تھا، جو اس ملک کے مفادات کو جو ہے وہ تباہ کرنا چاہتا تھا، اور جس سے یہ اندیشہ تھا کہ وہ اس ملک اور قوم کو کسی حادثے سے دوچار کرے گا، اس جتھے نے خود کو ہی جو ہے وہ حادثے سے دوچار کر دیا ہے. اب وہ اپنے انجام کو پہنچے گا اور جو قانون کا جو عمل ہے، جو انصاف کا کٹہرا ہے، اس میں ان کو پیش کیا جائے گا اور وہاں پہ ان کے ساتھ انصاف کیا جائے گا. رانا صاحب، جس امبیسڈر نے یہ اسٹیٹمنٹ یہ بھیجا سائفر، اور جس فارن سیکرٹری نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا اور اس کو انٹرپریٹ کیا، کیا ان کے خلاف بھی کوئی ایکشن ہوگا؟ نہیں، انہوں نے جو ہے وہ اس کو استعمال، جہاں سے اس کا ایکسپوز ہونا، اس کو اپنے پرائیویٹ پوزیشن میں رکھنا یا اس کے اوپر کھیلنا، یہ تینوں چیزوں میں نہ اعظم خان شامل تھا اور نہ ہی وہ سیکرٹری خارجہ جو ہے وہ شامل تھے. یہ کام کرنے والے جو ہیں یہ دو آدمی جو ہے وہ سر فہرست ہیں، اس وقت کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب اور عمران خان نیازی. باقی جو ہے وہ ان کے سیاسی ساتھیوں میں کوئی اور بھی جو ہے وہ اس میں شامل ہو سکتا ہے، لیکن یہ جو ہیں یہ سر فہرست ہیں. رانا صاحب، ایک سوال، آپ سیاسی رکھتے ہیں، عام انتخابات 60 دن میں ہوں گے، 90 دن میں فیصلہ ہو گیا؟ دیکھیں، یہ فیصلہ تو ہے وہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. جس دن سن لیں، جس دن کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ جائے گا، اس کے بعد چیف الیکشن کمشنر جو ہے اگر 90 دن بھی ہو تو اسے کوئی روک سکتا ہے کہ وہ 60 دن میں؟ آئین میں تو لکھا ہے نا کہ اگر اسمبلی پہلے ٹوٹے گی تو 90 دن میں ہوں گے، اگر ٹائم پہ ہوگی تو 60 دن میں ہوں گے. نہیں، وہاں پہ یہ نہیں، وہاں پہ ودن 90 ڈیز ہے نا. وہاں پہ یہ تو نہیں ہے کہ ان 90 دن میں سے پہلے 70 دنوں میں نہیں ہو سکتا، 65 دنوں میں نہیں ہو سکتا، جو 89 ڈیز کے بعد جو ہے وہ ہونا ہے. تو یہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنی سہولت کے مطابق جو انہوں نے شیڈول دینا ہے وہ جب بھی دیں گے، اس کے مطابق جو ہے الیکشن ہوگا. دیکھیں، اس بارے میں وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ کنسلٹیشن کر رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ
ابھی ٹائم کافی ہے فار کنسلٹیشن، تو اس میں جو ہے وہ کنسلٹیشن کی مکمل ہو جائے گی. 20-22 دن بہت ہے، یہ کام تو 2 دن میں ہو سکتا ہے. اب خبر آپ کی دسترس میں، ہر وقت بر وقت. ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور باخبر رہیے ملکی اور بین الاقوامی حالات سے یقین کے ساتھ.